अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, मैं उशैद यूसुफ और आप देख रहे सोब मेकर्स यूट्यूब चैनल। तो प्यारे भाइयों, बहुत दिनों से मैं बीमार भी था और कोई और मसरूफियात भी थे, तो इसलिए कोई वीडियो नहीं बना सका। तो आज एक भाई ने कल परसों से मुझसे रब्ता शुरू किया है, तो उसके सपोनिफिकेशन प्रोसेस में कुछ मसले मसाइल आते थे। तो उसने हमारी वीडियो नहीं देखी, लेकिन हमारी वीडियो को ज़्यादातर यूट्यूब वाले अभी कॉपी करते हैं। तो मैं तो इस बात से बहुत खुश हूँ। तो उसकी वीडियो देखकर वो नूडल्स बनाना उसने शुरू किया है, तो माशाल्लाह से बहुत अच्छा। तो उस भाईजान को थोड़े मसले आ रहे थे सपोनिफिकेशन प्रोसेस में। तो फिर उसने जिस की यूट्यूब चैनल उसने देखा था, तो उससे रब्ता किया। तो फिर यूट्यूब वालों ने मेरा नंबर दिया है कि भाई हम तो शाहिद यूसुफ ज़े भाई का फार्मूलेशन शेयर करते हैं, तो आप उससे पूछें। तो ये वीडियोस भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। उसके बाद इसका मसले का हल आपको बताऊंगा कि इस मसले का क्या हल है। तो आखिर तक वीडियो देखें ताकि आपको पता चले कि इसमें कौन से मसले आते हैं और उसका हल क्या है। अस्सलाम। इसका जो पहली वीडियो इसने सेंड किया है, इसमें तो इसने कहा है कि भाई मैंने अच्छे नूडल्स बनाए, और बेशक अच्छे नूडल्स बनाए, लेकिन वो नज़र से मुझे मालूम होता है कि वो भी पूरा पका नहीं है। तो उसके माशाल्लाह से नूडल्स अच्छे थे, लेकिन मैंने अपने वीडियोस में किसी को ये नहीं बताया कि मैं इसकी जो हमारे नूडल्स निकलते हैं जब, उसके बाद हम नूडल्स को किस तरह उसकी नमी को कम करेंगे, कि उसमें जो नमी होती है वो अगर 15 या 14 तक पहुंच जाए तो फिर उससे अच्छा साबुन बनता है। तो नमी उसकी ख़त्म करनी होगी। ख़त्म करनी मकसद ये है कि 15% या 14% रह जाए नूडल्स में। तो उसके लिए मैं जब नूडल्स उससे निकालता हूँ प्लॉडर से, तो 2-2.5 दिन तक मैं उसको कोटे के ऊपर प्लास्टिक के नीचे बिछाता हूँ और प्लास्टिक के ऊपर इसको धूप पे रखता हूँ तकरीबन 2 दिन के लिए, 2-2.5 दिन के लिए। तो फिर इसकी मॉइस्चर भी अपने नॉर्मल मकदार पे आते हैं, जिस तरह 15 या 14 होते हैं फीसद। तो और इसके अलावा उसकी जो कलर होती है उसमें ट्रांसपेरेंसी भी आ जाती है और उसमें चमक भी आ जाता है। तो यही प्रोसेस है नूडल्स को प्लाडर से बाहर निकालने के बाद। अस्सलाम वालेकुम सर जी, क्या हाल है? ठीक है, से ठीक है। बता। इस भाई ने जो दूसरी वीडियो भेजी है, तो ये कह रहे हैं कि मेरा वो फूला नहीं। तो जब पहले मैं कह रहा था कि सूजी की हलवा की तरह हो जाए, तो फिर आपने इसको छोड़ना है, फिर ये फूल जाएगी। तो मैंने इसको जवाब में कहा कि भाई आप थर्मामीटर है आपके पास, तो वो कह रहा था कि नहीं मुझे तो थर्मामीटर नहीं पता। तो जिस लोगों ने मेरी वीडियो से वीडियो बनाए, तो उसने थर्मामीटर के बारे में कुछ नहीं बताया। तो थर्मामीटर लाजमी होना चाहिए ताकि आपके ऑयल्स को हीट देने के टेम्परेचर आपको पता हो। तो उसकी टेम्परेचर होना चाहिए 110 से 120 तक, यानी कि 115 से थोड़ा ऊपर या 120 तक होना चाहिए। तो इतना टेम्परेचर आप दोगे तो फिर आपका जो प्रोसेस है उसमें ये फूल जाएगा। अस्सलाम वालेकुम सर जी, क्या हाल है? से ठीक है, तबीयत से ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि जो कल मैंने आपको वीडियो दिखाई थी ना, जिस तरह का मेरा माल का प्रोसेस स्पोनिफिकेशन का थोड़ा सा डिस्टर्ब हो रहा था, तो अभी बहरहाल उसको काफ़ी टाइम के बाद ना, यानी कि ओवरनाइट पड़ा रहा है, तकरीबन 24 से 25 घंटे जो है ना इसको मैंने दिए थे, तो हार्ड हो गया था। ठीक है, तो मैंने जिस बर्तन में इसको बना के रखा हुआ था ना, उसमें से मैंने इसको निकाल लिया है। अभी थोड़ा सा हार्ड है लेकिन नरम भी है। ठीक है, और मॉइस्चर इसमें काफ़ी ज़्यादा है। तो क्या ख्याल है कि अभी मैं इसको इसी तरह ही पड़ा रहने दूँ, धूप में रखूँ, या अंदर ही जो है ना किसी छाँव में रखा पड़ा रहे कोई 2-4 दिन या 1 हफ़्ता, तो उसके बाद इसको प्रोसेस कर लूँ?
ابھی یہ صورتحال ہے اس کی، یہ دیکھیں۔ تو پیارے ویورز، ادھر میں نے اس بھائی کو بتایا کہ بھائی آپ اس کو نوڈلز بنا دیں، اور اس کو جس طرح میں نے کوٹے پہ بچھایا ہے سورج پہ، تو اسی طرح پلاسٹک کے اوپر دھوپ پہ بچھا دے 2 دن کے لیے، تو اس کی موئسچر ختم ہو جائے گی۔ السلام علیکم شاہد بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے سے ٹھیک ہے۔ اچھا شاہد بھائی، یہ میں نے ایک اور جو ہے نا فارمولیشن وہ میں بنا رہا تھا اس کی اسپونیفیکیشن پروسیس کی، ٹھیک ہے؟ وہ آئل کو تقریباً 110 ڈگری پہ جو ہے نا میں نے گرم کر کے تو اس کا پروسیس سٹارٹ کیا تھا، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ جب اس میں وہ ڈالا ہے نا، کیا نام لیتے ہیں، کاسٹک لئی جب ڈالی ہے تو یہ دیکھیں اس کی شکل اب کافی ٹائم پڑا رہنے کے بعد جو ہے نا تقریباً آدھا پونا گھنٹہ مکس کرنے کے بعد گاڑھا اس کو میں نے چھوڑ دیا ہوا تھا کہ یہ پھول جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو ابلے گا، لیکن یہ ابلا نہیں ہے۔ اس کی حلوے جیسی جو ہے نا، یہ دیکھیں حالت اس کی بالکل ہارڈ ہو گیا ہوا ہے۔ تو اب مجھے یہ بتائیں کہ ایک تو اس کا پھولنے کا ایشو کیا ہے کہ پھولا کیوں نہیں ہے، اور دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ کیا میں اس حالت میں اس میں سلیکیٹ ڈال دوں تو میرا مطلب اسپونیفیکیشن پروسیس جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا؟ یہ ذرا مجھے بتا دیجئے۔ تو پھر اس نے ایک پروسیس اور کیا، اور اس کی ویڈیو بھی مجھے بھیجی کہ میں نے تھرمامیٹر سے ہیٹ اچھا دیا تھا تو یہ کیوں نہیں ہوا۔ تو ابھی جب میں دیکھ رہا ہوں تو اس نے بڑے ٹب میں چھوٹا سا ایکسپیریمنٹ کیا ہے، تو اگر آپ چھوٹا سا ایکسپیریمنٹ کرتے ہو تو میری ویڈیوز بھی آپ دیکھیں۔ میں نے جو ٹالو والا اینیمل فیٹس والا جو میں نے ویڈیو بنایا ہے تو وہ چھوٹا تھا، فارمولیشن چھوٹی تھی، تو اس لیے میں نے چھوٹی بالٹی میں بنایا۔ اس کی اگر آپ چھوٹا سا بڑے سائز کے برتن میں اگر آپ فارمولیشن نکالے تو وہ آپ کو صحیح نتیجہ بھی نہیں دے گا، اور ساتھ میں یہ نہیں بھولے گا، کیونکہ آپ اگر گھر میں آپ دودھ کو ابالو گے تو بڑے پتیلے میں چھوٹا سا دودھ آپ ابالو تو وہ نہیں ابلے گا، اور اسی طرح اگر بڑے سے پتیلے میں بڑا اماؤنٹ میں دودھ آپ رکھے اس کو ابالیں تو وہ ابالنے کی وجہ سے شاید نیچے گرے گا۔ تو اسی طرح آپ بڑے ٹب میں اگر آپ ٹب میں کرتے ہیں تو اس کے تقریباً آدھے سے زیادہ ہونا چاہیے، ٹب آدھے سے تھوڑا زیادہ بڑا ہونا چاہیے، اتنا زیادہ بھی نہیں کہ وہ پھولنے سے نیچے گر جائے۔ تو میرا تو سب بھائیوں کو یہی مشورہ ہے کہ پہلے آپ 2 کے جی 1 کے جی فارمولیشن پہ ٹرائی کریں، پھر اس کے بعد زیادہ کریں، اور اس کے بعد پھر آپ جب اپنے آپ پہ پورا اپنے کام پہ عبور حاصل کریں تو اس کے بعد آپ آرڈر لیا کریں۔ تو پیارے بھائیو، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو انشاءاللہ کل میں ایک اور نیا فارمولیشن میں نے بنایا ہے، کیونکہ ابھی ریٹس بہت مہنگے ہو گئے آئلز کی، تو اس لیے میں نے ایک نیا فارمولیشن بنایا ہے جس میں 5% کوکونٹ آئل ڈالوں گا اور 95% میں بناسپتی گھی ڈالوں گا تاکہ اس کا کاسٹ کم ہو جائے۔ تو اس فارمولیشن کو آپ پورا دیکھیں، جو بھی میں کرتا ہوں اور جو کہتا ہوں تو وہ بھی غور سے سنیں، اور جو کرتا ہوں پریکٹیکل میں تو وہ بھی غور سے دیکھا کرے تاکہ آپ کو پھر کوئی مسئلہ نہ آئے۔ زیادہ تر یہ مسئلے مسائل میں اپنے ویڈیوز میں کلیئر کرتا ہوں، لیکن پھر بھی اگر آپ بھائیوں کو کوئی مسئلہ آتا ہو تو میں انشاءاللہ میرا واٹس اپ نمبر بہت سے بھائیوں کے پاس ہے بھی، اور زیادہ کمنٹ میں آپ دیکھیں تو کمنٹس کے جواب میں بھی میرا واٹس اپ نمبر ہوتا ہے۔ تو پیارے بھائیوں، امید کرتا ہوں آپ سب اچھے سے ہوں گے، اور جو بھی مسئلہ ہو اور آپ کو کوئی مسئلہ آ رہا ہو تو میں آپ کے خدمت میں ہوں، میرا واٹس اپ نمبر ہے، تو مجھے میسج کیا کرے، میں اگر اس وقت فارغ نہ ہوں، اس وقت جواب نہ دوں تو انشاءاللہ میں آپ کو 10 گھنٹے کے اندر اندر آپ کو اپنا جواب دے دوں گا انشاءاللہ۔ تو ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کرے، شیئر بھی کیا کرے، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔